Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Tax amnesty scheme kya hai? Amnesty ke maani hai aam maafi. Yani ye hukumat ki taraf se ek mehdood waqt ke liye tax ada karne wale ek makhsoos group ke liye ایک نادر ہوتا ہے کہ وہ اپنا واجب الادا ٹیکس بنا سود اور جرمانہ معاف کروا لیں. اس کے بدلے میں ان کو ایک مخصوص رقم ادا کرنا ہوگی. یہ سکیم ان لوگوں کے لیے مفید ہے جنہوں نے کئی سالوں سے ٹیکس سے بچنے کے لیے اپنی جائیداد اور اثاثے ظاہر نہیں کیے تھے. وہ اب اپنے اثاثے بلا خوف ظاہر کر دیں گے. ان کو ان اثاثوں اور جائیداد کے بارے میں کچھ پوچھا نہیں جائے گا اور نہ ہی وہ ٹیکس اور جرمانہ جو ان اثاثوں پر بنتا تھا ان سے لیا جائے گا. بس ان کو صرف ایک مخصوص پرسنٹیج کے حساب سے کچھ رقم بطور ٹیکس ادا کرنا ہوگی. اس طرح جائز اور ناجائز جائیداد سب جائز ہو جائے گی, یعنی کالا دھن سفید ہو جائے گا. اس سکیم کا ایک مقصد تو یہ ہے کہ حکومت وقت اپنے ریونیو میں اضافہ کریں, اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کو ٹیکس بیس کے دائرے میں لایا جا سکے جنہوں نے ابھی تک اپنے اثاثوں کو ظاہر نہیں کیا تھا. حکومت وقت نے بھی 14 مئی 2019 کو ٹیکس ایمنسٹی سکیم جاری کی ہے. اس سکیم کے مطابق پاکستان میں رہنے والے لوگ 31 دسمبر تک 4% ٹیکس ادا کر کے اپنے اثاثے ظاہر کریں گے, لیکن 30 دسمبر سے پہلے پہلے وہ صرف 2% ٹیکس ادا کر کے اپنے اثاثے ظاہر کر سکتے ہیں. جو لوگ پاکستان سے باہر رہتے ہیں وہ 30 جون تک 6% ٹیکس ادا کر کے اپنے اثاثے ظاہر کر سکتے ہیں.